बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MAN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं अरीज हबीब। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म इमरान खान ने घरेलू सार्फिन के रिलीफ और सनतों को बिला तात्तुल सस्ती बिजली की फराहमी तरजीहात में रखने की हिदायत की है। मुल्क में कोरोना से मजीद 58 अमवात रिकॉर्ड की गई, जबकि 2475 नए केसेस भी सामने आ गए। DPO कसूर इमरान किश्वर की हिदायत पर SP इन्वेस्टिगेशन डकैत गैंग नवीद उर्फ नवीदी को वारदात के चंद घंटे बाद ही गिरफ्तार कर लिया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर शकरगढ़ शहर में तजावुज़ात और गैर कानूनी साइन बिल बोर्ड्स के खिलाफ ऑपरेशन जारी। नूरकोट चौक में शहरियों की हिफाजत के लिए शदीद धुंध में रात 10 बजे DPO हाफिज रिटायर्ड वाहिद महमूद साहब जिला नारोवाल के हुक्म पर थाना सिटी शकरगढ़ के SHO नासिर फरहाद अपने अमला समेत ड्यूटी पर मौजूद। जिला कसूर से DPO कसूर इमरान किश्वर का बड़ा इकदाम, जिला भर में बसने वालों के लिए खुशखबरी। DPO इमरान किश्वर ने अपना पर्सनल WhatsApp नंबर जिला कसूर की आवाम के साथ शेयर कर दिया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। तुमसे जरा सब्र नहीं होता क्या? कुछ ही दिन तो रह गए शादी में। क्या करूं? वो खुशबू, वो रंग, वो जायका। जायका? चाय का? तुम चाय पीने के लिए आए हो? हाँ, एक्चुअली वो मैं ज्यादा बातें मत करो, अंदर आओ। यहीं वेट करो और बाहर मत आना। ये ले आपकी चाय, और ये भी ले जाएं, खुद बना के पीते रहना। कमर चाय, रिश्तों में लाए चाहतों का रंग, खुशबू और जायका। सारा अरे जल्दी करो, जल्दी जल्दी, ये तो लेते जाओ। बाबा अंकल, वो मैं तो चाय भी नहीं आया था। देखा मेरी बेटी की चाहत का कमाल। ये तुम्हारी बेटी का नहीं, कमर चाय का कमाल है। क्योंकि चाहत से बनती है कमर चाय। बुलेटिन में खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन। सबसे पहले बात करेंगे कि तवानाई शोबे का जायजा इजलास, वज़ीर आज़म इमरान खान का शोबे की इस्लाहात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत तवानाई शोबे का जायजा इजलास हुआ, जिसमें वफाकी वज़रा उमर अयूब, खुसरो बख्तियार, अब्दुल हफीज शेख, मुआवरीन ख़ुसूसी ताबिश गौहर, नदीम बाबर, वक़ार मसूद और मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास में वज़ीर आज़म को तवानाई के शोबे के हवाले से ब्रीफिंग दी गई, जबकि इजलास में बिजली की पैदावार, तरसील की बेहतरी और एनर्जी मिक्स माहौल दोस्त बनाने पर भी गुफ्तगू की गई। इजलास में सस्ती बिजली बनाने के मुजवज़ा मंसूबों पर भी तफसीली गुफ्तगू की गई और बिजली के जारी मंसूबों पर पेशरफ्त से भी इजलास को आगाह किया गया। इजलास में वज़ीर आज़म को गुज़िश्ता हुकूमतों के मुआहदों और इनके मईशत और आम आदमी पर मनफी असरात से आगाह किया गया, जबकि कोरोना वबा के बावजूद सनत और आम आदमी के रिलीफ के लिए इक़दाम बताए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तवानाई के शोबे की इस्लाहात पर इत्मीनान का इजहार किया और घरेलू सार्फिन के रिलीफ, सनतों को बिला तात्तुल सस्ती बिजली की फराहमी तरजीहात में रखने की हिदायत की। वज़ीर आज़म ने इस्लाहात को देरपा और मुस्तक़बिल की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखने पर भी जोर दिया। और नाज़रीन, मुल्क में कोरोना से मज़ीद 58 अमवात, 2475 नए केसेस भी रिपोर्ट। पाकिस्तान में कोरोना के अदाद-ओ-शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 2475 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि वायरस से 58 अफराद
جان کی بازی ہار گئے۔ سرکاری پورٹل کے مطابق ملک میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 10,105 ہو گئی ہے اور مجموعی کیسز 4,79,715 تک جا پہنچے ہیں، جس میں سے فعال کیسز کی تعداد 34,537 ہے۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 4,960 مریض کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں، جس کے بعد مجموعی طور پر صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 4,35,073 ہو گئی ہے۔ اور ناظرین، قصور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ قصور میں ڈکیتی کی واردات، پولیس نے ڈکیت گینگ کو چند گھنٹے بعد ہی گرفتار کر لیا اور ان سے لوٹا ہوا مال مسروقہ مالیتی 26 لاکھ برآمد۔ تفصیلات کے مطابق ڈی ایس پی پتوکی کے آفس میں پرہجوم پریس کانفرنس میں ڈی ایس پی پتوکی چودھری کرام خان چوکی انچارج حلہ کے ہمراہ صحافیوں کو بتایا کہ ملزمان نوید اور آصف ستار، جن کے خلاف سرکل پتوکی میں ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ہونے پر کئی مقدمات درج تھے، اس گینگ کو سٹی پتوکی کے علاقہ سے ڈالا اور مال مویشی مالیت 26 لاکھ روپے مدعی طارق ولد شفیع سکنا بورے والا وہاڑی سے چھینا اور اسلحہ کے زور پر جانب چوکی حلہ فرار ہو گئے۔ 15 پر کال چلنے پر چوکی انچارج حلہ نے ڈاکوؤں کا پیچھا کیا اور علاقہ تھانہ سٹی پھول نگر میں سرکل بھر کی پولیس نے ملزمان کو گھیر لیا اور گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے چھینا گیا ڈالا، مال مویشی، نقدی موبائل اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ ناظرین، آپ کو مزید اپڈیٹس کرتے چلیں۔ شکرگڑھ میں تجاوزات اور غیر قانونی سائن بل بورڈز کے خلاف آپریشن جاری، دوسرے روز بھی جاری۔ مین بازار، بانو بازار، اخلاص پور روڈ اور چھمال روڈ میں عارضی تجاوزات کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے تمام ریڑھی بانوں دکانات کے فرنٹ پر دھڑے کے اوپر کاروبار کرنے والوں کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ٹریفک سرکل شکرگڑھ، تھانہ سٹی ایس ایچ او ناصر فرحات، چیف آفیسر نصیر احمد، انفورسمنٹ انسپیکٹر غوث آسی، سروسز آفیسر افضل نومی نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے ریڑھی بانوں، چھابڑی فروش اور دکانداروں کی جانب سے کی گئی عارضی تجاوزات کو ہٹا دیا۔ بعض دکانداروں اور چھابڑی فروشوں کا سامان اور ترازو بھی ضبط کر لیے۔ عوامی و سماجی حلقوں نے عارضی تجاوزات ہٹانے کو سراہا ہے۔ انتظامیہ بالخصوص ٹی ایم اے بازار کے مختلف پوائنٹس پر اہلکاروں کو تعینات کرے جو مسلسل نگرانی کریں اور عارضی تجاوزات کو روکیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ زیادہ ٹریفک رکشوں کی وجہ سے بلاک ہوتی ہے۔ رکشہ والے ہر چوک میں، ہر بازار کے موڑ پر کھڑے رہتے ہیں۔ انتظامیہ سے اپیل ہے کہ رکشہ والوں کو ایسا کرنے سے روکا جائے۔ شکرگڑھ میں شدید دھند کے باعث ضلع ناروال کے حکم پر تھانہ سٹی ایس ایچ او ناصر فرحات اپنے عملہ سمیت ڈیوٹی پر موجود، بغیر نمبر پلیٹ موٹر سائیکلیں، کالے شیشے والی گاڑیوں اور مشکوک افراد کو چیک کر رہے ہیں۔ شدید دھند میں حد نگاہ صرف تقریباً 10 فٹ ہے۔ بہت زیادہ سردی میں لوگ اپنے اپنے گھروں میں ہیٹر لگا کر آرام کر رہے ہیں، لیکن ایس ایچ او تھانہ سٹی شکرگڑھ ناصر فرحات صاحب اور ان کے عملہ کا ناکے پر کھڑا ہونا ان کی نیک نامی اور بہادری کا ثبوت ہے۔ اور ضلع قصور سے ڈی پی او عمران کشور کا بڑا اقدام، ضلع بھر میں بسنے والوں کے لیے خوشخبری۔ ڈی پی او عمران کشور نے اپنا پرسنل واٹس ایپ نمبر ضلع قصور کی عوام کے ساتھ شیئر کر دیا، جو 24 گھنٹے آن رہے گا۔ اس نمبر کا فائدہ عوام کو ہوگا کہ اگر کسی بھی شہری کی کسی قسم کی درخواست درج نہیں ہو رہی تو اپنی مشکلات ڈی پی او کو بتا سکتے ہیں۔ عمران کشور کا یہ بھی کہنا ہے کہ قصور کی عوام اپنے بچوں کو ظالموں سے بچائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔